Hey guys, it's Kathleen. Welcome back to Sidhu Vlog. So guys, आज मैं react करने वाली हूँ. These are predictions by Dr. Israr Ahmed. And ये बात करेंगे कि पैलेस्टीन में या फ़लस्तीन के बाद फ्यूचर क्या होगा पाकिस्तान का एंड इंडिया का. तो उसके बारे में कुछ predictions की गई हैं. I'm very sure कि predictions these must be around 25 years old. And जल्दी से इसके ऊपर react करते हैं और देखते हैं कि कितना relevant है ये आज. Do check out the original link. ये हमारा Instagram handle है. Do follow us. Let's go. ऐलान बाल्फोर 1917 यहूदी आबाद होने शुरू हो गए और असल में इसी के लिए खिलाफत को मनसूख कराया गया. सुल्तान अब्दुल हमीद, अगरचे ये तुर्की खिलाफत जो है मर्द बीमार कमजोर, फिर भी वो मुसलमानों वाला जज्बा इतना था. उन्हें बड़ी से बड़ी रिश्वत पेश की गई थी. जाहिर बात है यहूदियों से बढ़कर रिश्वत देने वाला कौन हो सकता, जिनके यहाँ ऐसे बैंकर हो जो 40-40 बिलियन डॉलर का एक चेक लिख सके. फिर ये कि उन पर सियासी दबाव बहुत डाला गया. उन्होंने जब तक खिलाफत उस्मानिया बरकरार रही यहूदियों को फिलिस्तीन में आबाद होने की इजाजत नहीं दी. कि जो वायदा किया था हज़रत उमर ने रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, खलीफा सानी ने, खलीफा राशिद ने, हम उसके पाबंद रहे और हम यहाँ यहूदियों को आबाद होने की इजाज़त नहीं दे. लिहाजा उन्होंने उस खिलाफत ही का बिस्तर तय कराया. इसलिए कि न रहे बांस न बजे बांसुरी, न मुसलमानों की वहदत मिलनी की कोई अलामत दुनिया में बाकी रहे और न मुसलमान किसी मसले पर जमा होकर कोई मौक़िफ़ इख्तियार कर सके. ऐलान बाल्फोर के नतीजे में आबादकारी शुरू हुई. 1948 में इसराइल कायम हो गया, मौजूदा हो गया. 1967 में उसकी तौसीह हो गई. इसमें एक बात और भी अर्ज कर दूं, ये सारा किस तौर से हुआ है काम. आपने ज़ायनिज़्म का नाम तो सुना है, सेहूनी तहरीक. खुद इसका जो बाबा आदम था, ऑर्डर ऑफ इल्यूमिनाटी 1776 यकुम मई, ये निजाम कायम किया वाइसॉप ने. और इस निजाम के तहत फ्री मेसनरी और लॉज ऑफ द ग्रेट ओरिएंट कायम किए गए. ये सारा हथकंडा वो इब्लीसी निजाम, इसकी तफसील एक कैनेडियन ऑथर ने लिखी है किताब में, पॉन्स इन द गेम. ये सारा धंधा एक शैतानी चक्कर है, इब्लीसी चाल है. और उसके जरिए से इसराइल कायम हुआ और उसकी तौसीह भी हुई 1967 में. अब यहाँ तक पहुँचने के बाद इनके पेश नज़र बकिया दुनिया की तस्खीर और उसे फतह करने का मामला है. और सबसे बढ़कर इस्लाम की बेखनी और उसका रास्ता रोकना, ये उनके पेश नज़र है. युरीदून अन युत्फ़िउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम. सूरत इस वक्त क्या है? यूरोप और अमेरिका से आप मशरिक की तरफ आइए, पहले आलम अरब है, अरब मुस्लिम वर्ल्ड. मुझे ये कहते हुए सब दुख हो रहा है. पूरा आलम अरब वो फतह कर चुके. हम अरब ममालिक के जो इसराइल के साथ किसी मेज पर बैठकर गुफ्तगू करने को तैयार नहीं थे. आप देख रहे हैं कि लाइन लग गई. कभी सिर्फ अनवर सादात ने रिकॉग्नाइज किया था, पूरी दुनिया में शोर मचा था, उस पर लानत मलामत हुई थी. अब तो एक एक करके वो शाह हसन हो चाहे शाह हुसैन हो, अब तो वहां से वीजे खत्म हो रहे हैं. सऊदी अरब और इमारात, उन्होंने जो कुछ कारोबारी बंदिशें लगाई हुई थी वो खत्म कर दी गई, उनमें नरमी पैदा कर दी गई. ये सूरत हाल है कि वाकईतन इनकी जो आलमी तस्खीर का प्रोग्राम है वो आगे बढ़ रहा है. और बदकिस्मती से उम्मत मुस्लिमा का जो कल्ब है, इस उम्मत का कल्ब उम्मीयीन पर मुश्तमिल है. हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम इला आखिरिल आया. हुजूर भी उम्मी थे, इन्हीं में से थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. लेकिन आज वो कल्ब जो है आलम इस्लाम का,
وہ یہودیوں کے شکنجے میں کسا جا چکا. اکثر وہاں کے جو حکمران ہیں امریکہ کے ایجنٹ ہیں, اسٹوڈنٹس. یہ حالات جہاں تک عالم عرب کا تعلق ہے تلخ حقائق ہیں جو بیان کر رہا ہوں, اس لیے کہ آپ کے سامنے رہنا چاہیے. آج بھی ہو رہا ہے. یہ جو اقبال نے کہا کہ دنیا کو ہے پھر مار گئے روح و بدن پیش, ابلیس نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا, اللہ کو پابر دیے مومن پہ بھروسہ, ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. یہ دوبارہ ایک بہت بڑے پیمانے پر حق و باطل کا گھمسان کا رنگ پڑنے والا ہے. ملائک کی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئیاں فرمائی, الملحمۃ العظمیٰ, تاریخ انسانی کی عظیم ترین جنگ جو ابھی آنے والی ہے, اس کو سمجھ لیجیے اچھی طریقے سے کہ اس میں جو قوتیں ایک دوسرے کے مقابل آ رہی ہیں وہ کون سی ہے. نیو ورلڈ آرڈر کہنے کو امریکہ کے زیر قیادت ہے, حقیقت میں امریکہ خود یہودیوں کے پنجے میں ہے. یہ وہی ابلیسی طاقت ہے جو آگے بڑھ رہی ہے. عالم عرب کو فتح کرنے کے بعد اب ان کے پاس اگلا عالم اسلام کا حصہ ہے, غیر عرب مسلم ورلڈ. ایران ہے, اس کے شمال مشرق میں ترکستان ہے, روسی اور چینی, مشرق میں افغانستان ہے, پاکستان ہے. یہ ایک بہت بڑا سالڈ بلاک ہے. اس کے بعد اگرچہ ہندوستان آتا ہے, بھارت, ظاہر بات ہے کہ وہاں مسلمان اقلیت میں ہے سوائے کشمیر کے, لیکن یہ نوٹ کیجئے کہ وہاں بھی کم سے کم 15-18 کروڑ مسلمان موجود. آج بھی دنیا کا سب سے بڑا ملک جس میں مسلمانوں کی تعداد اور جن کی نفری سب سے بڑھ کر ہے وہ بھارت. اس کے بعد پھر انڈونیشیا, ملائیشیا ہے, انڈونیشیا ہے, اس سے آگے ہے پھر فار ایسٹ, ابھی انہیں فتح کرنا ہے. نیو ورلڈ آرڈر کا یہ سمجھیے کہ ابھی یہ ہارڈ نٹ ٹو کریک, ابھی ایک لوہے کا چنا ہے, چائنا کی شکل میں موجود. اور مجھے یاد آ رہا ہے ڈیگال کے الفاظ بہت سے لوگوں نے سنے ہوں گے. اس نے کہا تھا کہ ہم نے خام خواہ روس کو اپنا دشمن بنا لیا ہے, وہ تو ہمارا بھائی ہے, وائٹ نیشن, وہ تو بنیادی طور پر یورپین قوم ہے. Beware of the yellow masses of the east. تمہیں گھبرانا چاہیے, تمہیں خبر لینی چاہیے وہ مشرق بعید کے جو زرد رو لوگ ہیں, چائنا, انڈو چائنا, جاپان, یلو ریس. ابھی اس نیو ورلڈ آرڈر کے لیے جو فتح عالم اور تسخیر عالم کا پروگرام ہے, اس میں پہلے غیر عرب مسلمان دنیا اور پھر یہ فار ایسٹ کا خاص طور پر یلو ماسز, یہ ہے کہ جنہیں ابھی انہیں ٹیکل کرنا ہے. اور اسی لیے میں کرنا چاہتا ہوں حقائق ہمارے سامنے رہنا چاہیے. میں تو یہ دیکھ رہی ہوں کہ یہ باتیں کب سے انہوں نے پریڈکٹ کیا, ورلڈ وار 3 کی بات کی ہے, اینڈ ابھی جو سچویشن چل رہی ہے وہ مور اور لیس ورلڈ وار 3 ہے. اینڈ اسرائیلی یعنی یہودی ابھی تک وہ جو ایریاز وہ جب تک ان کو سیسیڈ نہیں کریں گے تب تک ان کو چین نہیں آئے گا. وہ موو کرتے رہیں گے ٹورڈ سینٹرل ایشیا, سینٹرل ایشین کنٹریز لائک ترکمینستان, تاجکستان, اور پھر افغانستان, پاکستان, انڈیا, انڈونیشیا, ملیشیا. دھیرے دھیرے یہ جہاں بھی ان کو مسلم پاپولیشن دکھے گی یہ وہاں آتے رہیں گے, وچ از ویری سیڈ. اگر ان لوگوں کا اتنی ٹیریٹوریل ان کی ایسپریشنز ہیں, وی ول ہیو ٹو اسٹرینتھن اپ, اور ہمیں اس چیز کو روک لگانی پڑے گی. انڈین گورنمنٹ نے پہلے بول دیا تھا کہ دے آر سائڈنگ ود اسرائیل, لیکن انہوں نے اپنا اسٹانس چینج کیا اور انہوں نے بولا کہ وہ پیلسٹین کو سپورٹ کرے. جو پیلسٹین میں ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. اینڈ آئی تھنک یہ ایک اسٹرانگ اسٹیپ تھا, لیکن اگر لوگ پروٹیسٹ کرتے رہیں گے, لوگ ایک ساتھ آتے رہیں گے, تو گورنمنٹس ہیں جو بھی رسپیکٹیو کنٹریز کی, ان کو اسٹانس لینا اپنا بدلنا پڑے گا, ان کو اسٹینڈ لینا پڑے گا فار پیلسٹینینس. اینڈ اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم تک خطرہ آ رہا ہے, ابھی تو اٹ از ناٹ ایون آن آر بارڈرز, اٹ از ناٹ ایون آن آر ڈور اسٹیپس, لیکن دھیرے دھیرے یہ خطرہ بڑھے گا. اینڈ آئی ایم اسٹانشڈ کیونکہ ڈاکٹر اسرار احمد نے بہت پہلے چیزیں پریڈکٹ کر دی تھی اور ابھی بھی وہ ویلڈ ہیں, وہ سچ ہیں.
اینڈ اگر یہ بات سچ ہے اباؤٹ انڈیا پاکستان افغانستان تو یہ بہت ہی serious matter hai, and someone needs to look into this. All of us, we need to look into this. So guys, this is Sidhu Vlog signing off. Love you guys.